کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. اب خاموش مت رہنا. سبحان چونکہ اس میں دو چیزیں مل رہی ہیں آپ کو, ایک مصرے میں حدیث ہے تو دوسرے مصرے میں قرآن عظیم ہے. اب خاموش مت رہنا. سر پر کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے, باغ خلیل کا گل زیبا کہوں. سبحان اللہ. سبحان تجھے باغ خلیل کا گلے ہرما نصیب تجھے, امید گئے کہوں ہرما نصیب تجھے, امید گئے جانے مراد کانے تمنا کہوں تجھے, جانے نعرے رسالت نعرے غوثیت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت تاجدار مدینہ کانفرنس سرزمین تگڑی. تیرے تو بس بے تنہائی سے ہے بری, تیرے تو بس بے تنہائی سے ہے بری, حیران ہوں میرے شاہ سبحان اللہ. میرے شاہ میں اور یہ شعر دیکھیں, کہہ لے گی سب کچھ سنا کی خامشی, کہہ لے گی سب کچھ چپ ہو رہا ہوں کہہ کہ میں کیا کیا کہوں تجھے, چپ ہو رہا. اور حضرات مقصود ہمارے تاجدار سنت مجدد دین و ملت امام عشق و محبت کیا فرماتے ہیں, آپ نہیں بولیں گے. خدا کہتے نہیں بنتی جدا کہتے نہیں بنتی, خدا کہتے نہیں بنتی جدا کہتے نہیں بنتی, خدا پہ اس کو چھوڑا ہے وہی جانے کہ تم کیا ہو. اور یہ میرا عقیدہ ہے دوستوں کہ میرے حضور خدا نہیں, ایمان ہے نہیں ہے, میرا ہے سب کا ہے. یہ میرا عقیدہ ہے دوستوں کہ میرے حضور خدا نہیں, مگر اس کے ساتھ یہ سنو با خدا خدا سے جدا نہیں. بے ہمارے بدایوں کے ایک بہت عظیم شاعر ہوئے حضرت منور بدایونی فرماتے ہیں, وہ خدا نہیں با خدا نہیں وہ مگر خدا سے جدا نہیں, بے وہ خدا نہیں با خدا نہیں وہ مگر خدا سے جدا نہیں, وہ ہے کیا مگر وہ ہے کیا نہیں. یہ محب حبیب کی بات ہے. آخر رضا نے خط میں سخن سے پہ کر دیا, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے, خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے.
سرور کہوں کہ مالک کو ایک بار اور درود پاک سنائیں۔